بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل کریئر کوچنگ ارسلان ارشد. میرا نام ہے اور اسلام آباد میں متفرق نوکریوں کی معلومات لے کر آیا ہوں. کچھ معلومات تو میں نے اپنے کور پر مینشن کر دی ہے, لیکن مزید معلومات کے لیے آپ کو آفیشیل ایڈ کی طرف لے کر چلتا ہوں. جی, ایڈ کو میں نے اپنے اسکرین پر اوپن کر رکھا ہے, لیکن یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ایڈ ایک نہیں دو اداروں کا ہے, لیکن اکٹھے ہی ایک ہی ویڈیو میں آپ کو دے رہا ہوں. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں جی ایڈمن سپروائزر کی, ریکارڈ کیپر کی, ڈرائیور کی اور کک کی. یہ نوکریاں ایک ادارے میں ہیں. اکاؤنٹنٹ اور لیبر سپروائزر کی نوکریاں دوسرے ادارے میں ہیں, لیکن دونوں ادارے جو ہیں وہ اسلام آباد میں ہیں. سب سے پہلے ایڈ کی بات کریں تو ایک گروپ آف کمپنیز کو اپنے ہیڈ آفس کے لیے مندرجہ ذیل اسامیوں کے لیے کنٹریکٹ کی بنیاد پر عمر کی حد 55 سال تک درخواستیں مطلوب ہیں. ٹھیک ہے جی, 18 سال سے لے کر 55 سال تک کے لوگ جو ہیں وہ یہ جو اردو ایڈ ہے جو میں ابھی پڑھ کر آپ کو بتانے لگا ہوں اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں سب سے پہلی سیٹ ہے جی ایڈمن سپروائزر کی. اس کے لیے جو آپ کی تعلیم ہے وہ میٹرک یا ایف اے ہونی چاہیے. 3 سے 5 سال کا انتظامی امور چلانے اور 7 گاڑیوں کی دیکھ بھال کا تجربہ ہو. سابقہ فوجی جے سی او بھی درخواست بھجوانے کے اہل ہیں. اس کے بعد دوسری نوکری ہے جی دستاویزات کنٹرولر یا ریکارڈ کیپر کی. تعلیم کی جو حد ہے وہ میٹرک ایف اے ہونی چاہیے. 3 سے 5 سال کا تجربہ ہو جی لیٹر ڈرافٹنگ اور ملٹری امور چلانے کا تجربہ جو ہے وہ سابقہ فوجی جے سی او کلرک جو ہیں وہ بھی درخواست دے سکتے ہیں. اگر کوئی سول کرتا ہے تو اس کو لیٹر ڈرافٹنگ کا پتہ ہو. اس کے بعد جی اگلی نوکری ہے ڈرائیور کے لیے. آپ کی تعلیم مڈل یا میٹرک ہونی چاہیے. ایل ٹی وی لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے. چھوٹی گاڑی چلانے کا آپ کا 5 سال کا تجربہ ہو. ڈرائیونگ لائسنس ویلڈ ہونا چاہیے. اگر کوئی سابقہ فوجی اس نوکری کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی اہل ہے. آخری نوکری ہے اس ادارے کی جی باورچی کک کی. مڈل میٹرک آپ کی تعلیم ہو, 5 سال کا متعلقہ تجربہ ہو اور پاکستانی اور غیر ملکی کھانا بنانے میں مہارت ہو. اب یہ نوکریاں دینے کے اس پہ اپلائی کرنے کے 2 طریقے ہیں. جو لوگ ای میل نہیں استعمال کر سکتے, آپ لوگوں نے اپنی تمام درخواست دہندگان اپنی درخواستیں بما تجربے کے ثبوت مندرجہ ذیل پتے پر ارسال کریں. ایچ آر آفیسر, پلاٹ نمبر 5, صغیر مارکیٹ, اسٹریٹ نمبر 10/4/40, اسلام آباد. ٹھیک ہے جی, F10/4 اور گلی اسٹریٹ نمبر 40 ہے اور سیکٹر ہے F10/4 اسلام آباد. اس پر آپ لوگوں نے بھیج دینی ہے. اپلائی کب کرنا ہے؟ آج 9 جون 2024 کو یہ نوکری آئی ہے, تو 15 دن کے اندر اندر آپ لوگوں نے اپلائی کرنا ہے. اگر بذریعہ ای میل اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ان کی ای میل آئی ڈی ہے apply@siitech.com.pk. ٹھیک ہے جی, اس پر آپ لوگ بذریعہ ای میل اپلائی کر سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں دوسرے ایڈ کی جو کہ اسلام آباد میں واقع ہے جی. ایک اچھی کمپنی کو اکاؤنٹنٹ اور لیبر سپروائزر چاہیے. جو انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹ ہیں وہ فوراً اپلائی کریں. اس اشتہار کے لیے بھرتی فوراً ہو رہی ہے. کوالیفیکیشن کی بات کریں تو بی اے, بی ایس سی یا بی کام آپ کی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے. پریکٹیکل ایکسپیرینس آپ کو 3 سال کا ہونا چاہیے اور ایم ایس ورڈ, ایم ایس ایکسل اور ای آر پی پر آپ کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے. اکاؤنٹنٹ اور لیبر سپروائزر کی نوکری کے لیے آپ نے alasif@gmail.com پر اپنا ریزیومے بھیجنا ہے. سبجیکٹ میں مینشن کر دیجیے گا کہ آپ کون سی پوسٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. اس طرح جو لوگ یہاں پر بذریعہ ای میل یا بذریعہ پوسٹ آفس درخواست بھیجیں گے, پوسٹ آفس کے تھرو درخواست بھیجنے والے اپنے خط کے لفافے پہ مینشن کریں گے کہ آپ نے کس نوکری کے لیے اپلائی کیا ہے. ایز اٹ از جو لوگ ای میل کریں گے وہ سبجیکٹ میں مینشن کریں گے کہ آپ لوگوں نے کس پوسٹ کے لیے اپلائی کیا ہے. یہاں پر آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ یہاں پر مقامی جو امیدوار ہیں جو اسلام آباد کے رہائشی ہیں ان کو ترجیح دی جائے گی. تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک کر کے اس کا اظہار کر دیجیے گا. چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مستقبل میں اس طرح کی نوکریاں جیسے ہی اپنے چینل سے پوسٹ کروں آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے. ویڈیو آپ نے دیکھی, آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.